نجات کے لیے بلند آواز سے صلوات پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اما بعد، فقط کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار ختمی مرتبت، من کنت مولا فہذا علی مولا۔ اس کائنات کی سب سے مقدس ترین حقیقت یہ، جس جس کا میں مولا اس اس کا علی مولا، بلند آواز سے صلوات پڑھیں۔ جس کے لیے جب کعبے کا صدف پھٹتا ہے تو اس میں سے جو توحید کا موتی نکلتا ہے اسے علی کہتے ہیں۔ پوری کائنات میں وہ انسان، 18,000 عالمین کے اندر وہ انسان جس کے لیے جب کعبے کا صدف پھٹتا ہے تو اس میں سے جو توحید کا موتی نکلتا ہے اسے علی کہتے ہیں۔ میں نے کہا در ملا حیدر کے در سے۔ جاہلوں میں نہیں پڑھ رہے، شورا کی نگری ہے کراچی، اہل زبان بیٹھے ہوئے۔ میں نے کہا در ملا حیدر کے در سے، کیا کہوں حیدر کیسا۔ یہ وہ موتی ہیں جو میں نے آل محمد کے در سے چنے ہیں، جو کچھ استاد محترم نے دیا ہے۔ میں نے کہا در ملا ہے در کے در سے، کیا کہوں ہے در کیسا، در سے جو آگے بڑا حیران ہوں ہے گھر کیسا۔ در ملا ہے در کے در سے، کیا کہوں ہے در کیسا، در سے جو آگے بڑا حیران ہوں ہے گھر کیسا۔ یوں تو دنیا میں نبی لاکھوں آئے ہیں جا بجا، ارے جو جھکے حیدر کے در پہ وہ پتا ہے سر کیسا۔ یوں تو دنیا میں نبی لاکھوں آئے ہیں جا بجا، جو جھکے حیدر کے در پہ ارے وہ پتا ہے سر کیسا۔ اور جاہل کا تانا جب سنا، جاہل کا تانا جب سنا، سورائے کوثر بھیج دی، او حسنین بیٹے جس کے ہوں دیکھو وہ ہے ابتر کیسا۔ حسنین بیٹے جس کے ہوں دیکھو وہ ہے ابتر کیسا۔ میں نے کہا ہے دشمن ہے جو علی کا لعین رجیم ہے، دشمن ہے جو علی کا لعین رجیم ہے، جنت ہو یا جہنم بس حیدر قسیم ہے۔ دشمن ہے جو علی کا لعین رجیم ہے، جنت ہو یا جہنم بس حیدر قسیم ہے۔ قرآن پڑھ کے دیکھ لے اے دشمن ولا، خالق نے خود کہا ہے علی ہی عظیم ہے۔ نعرہ